अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। इंग्लिश 523 जीडीपी सोल्यूशन जो है वो आज की इस वाली वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपकी 16 नवंबर से जो है वो अपलोड कर दी गई है। तो यहाँ पे देखें जी, सबसे पहले तो हमारे पास दो क्वेश्चन हैं, ठीक है, जिसमें चॉइस दी गई है हमें कि हम कोई सा भी क्वेश्चन जो है वो चूज कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें बताया जा रहा है जी, आपका फर्स्ट क्वेश्चन है जिसमें हाउ हैव मॉडर्न कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म्स सच एज सोशल मीडिया और टेक्सटिंग इन्फ्लुएंस द यूज एंड एवल्यूएशन ऑफ डिस्कोर्स मार्कर्स। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। एंड सेकंड क्वेश्चन है जी, हाउ डू डिस्कोर्स मार्कर्स कंट्रीब्यूट टू द स्ट्रक्चर एंड कोहेरेंस ऑफ कन्वर्सेशंस। तो ये सेकंड क्वेश्चन है आपके पास, ठीक है। इन दोनों में से आपने कोई सा भी एक जो है ना वो सोल्व करना है अपनी जीडीपी में, ठीक है। आप लोगों को इस वीडियो में दोनों के सॉल्यूशंस जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे, ताकि आप लोगों को जोन सा दिल है आप लोग उसका आंसर जो है वो अपनी वर्डिंग में लिख सकते हैं। यहाँ पे जो नेसेसरी रिक्वायरमेंट्स हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पे है जी आपकी 150 टू 200 वर्ड्स आपकी जो है ना वो एक्सीड नहीं होने चाहिए, इससे बढ़ने नहीं चाहिए, ठीक है। और आपकी जो जीडीपी है इसका वेटेज जो है वो 2% फाइनल असेसमेंट में लगाया जाएगा। यानी अगर आपके फाइनल टर्म के जो एग्जाम्स हैं उसमें 2% जीडीपी जो है वो लगेगी, ठीक हो गया। उसके बाद आप लोगों ने इसको जो है ना वो अच्छे से पढ़ लेना है। यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, यहाँ पे एक वर्ड, अच्छा जी, यहाँ पे एक वर्ड यूज किया जा रहा है जी, डिस्कोर्स मार्कर्स। दोनों क्वेश्चन में ये जो मेन टॉपिक है हमारे पास वो डिस्कोर्स मार्कर्स है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जी, डिस्कोर्स मार्कर्स जो है ना वो होता क्या है, ठीक है। डिस्कोर्स मार्कर्स क्या होते हैं? डिस्कोर्स मार्कर आर वर्ड्स और फ्रेजेस लाइक एनी वे, राइट, ओके, एज आई से, टू बिगिन विद, इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं उनको हम डिस्कोर्स मार्कर्स कहते हैं। वी यूज देम टू कनेक्ट, ऑर्गेनाइज एंड मैनेज व्हाट वी से और राइट, और टू एक्सप्रेस एटीट्यूड, ठीक है। अगर हम किसी से बात कर रहे हैं, लाइक अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं या अपने टीचर से बात कर रहे हैं या किसी भी स्ट्रेंजर से बात कर रहे हैं, तो हमारे जो वर्ड्स हैं जिसमें कनेक्टेडनेस आ जाती है, जिसमें हम डिफरेंट वर्ड्स यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल लाइक हम कहते हैं जी एनी वे, बाय द वे, ठीक है। और उसके बाद ओके, राइट, इस तरह के जो वर्ड्स हम यूज करते हैं, दिस इज कॉल्ड डिस्कोर्स मार्कर्स, ठीक है। यहाँ पे कुछ वर्ड्स जो है ना वो दिए गए हैं, जिसमें एडिशन के लिए हम कौन कौन से वर्ड्स यूज करते हैं, कंपैरिजन में हम कौन कौन से वर्ड्स यूज कर सकते हैं। तो ये जो सारे वर्ड्स होते हैं जो कनेक्ट करते हैं, इसको हम डिस्कोर्स मार्कर्स कहते हैं, ठीक हो गया। अब हम इसके सोल्यूशन की तरफ आते हैं। जिस सोल्यूशन में सबसे पहले तो आप लोगों ने, सबसे पहली बात कि आप लोगों ने इस सोल्यूशन को कॉपी नहीं करना है, ठीक है। हर एक जीडीबी में, हर एक असाइनमेंट में ये बात दोहराई जाती है कि आपने इस सोल्यूशन को, जो आपको सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाता है, उसको एज इट इज नहीं लिखना होता है। आपने जस्ट इससे आइडिया लेना है और अपने वर्ड्स में लिख देना है, ठीक है। अगर आप लोग अपने वर्ड्स में लिखते हैं तो आप लोगों को जीडीबी में अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग अपने वर्ड्स में नहीं लिखते हैं तो आप लोगों को जो मिलेंगे मार्क्स 5-10, वो भी नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोगों की जो यहाँ पे ड्यू डेट है वो 22 नवंबर है, ठीक है। तो फर्स्ट सोल्यूशन जो है, फर्स्ट क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है वो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे लिख दिया गया है। मॉडर्न कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म जैसे सोशल मीडिया और टेस्टिंग वगैरह हैं, वो क्या करते हैं, वो डिस्कोर्स मार्कर्स के यूज में बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट इम्पैक्ट रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल लाइक, यू नो, ऑल्सो, इस तरह के जो वर्ड्स हैं वो हम स्पीच को ऑर्गेनाइज करने के लिए या सिग्नल ट्रांजिशंस के लिए यूज करते हैं, या हम कोई भी अपना एटीट्यूड जो है ना वो कन्वे करते हैं। लाइक एटीट्यूड मतलब कि हम किस लहजे में बात कर रहे हैं, किस अंदाज से बात कर रहे हैं। इन डिजिटल कम्युनिकेशन दीज मार्कर्स टेक ऑन आर न्यू रोल। अगर हम डिजिटल कम्युनिकेशन की बात करें, फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारे व्हाट्सएप टेक्स्ट वगैरह होते हैं, इसी तरह हमारे ईमेल टेक्स्ट वगैरह होते हैं, तो इस तरह की जो कम्युनिकेशन है उसमें जो ये मार्कर्स हैं, ये लफ्ज जो हैं, ये एक नया किरदार अदा करते हैं, अडॉप्टिंग टू द लिमिटेशंस एंड नॉनसेंस ऑफ रिटन लैंग्वेज। तो हमारे पास क्या होता है, वहाँ पे हम एक लिमिटेड जो है ना वो कन्वर्सेशन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखें तो अगर कोई हमारे सामने कोई बंदा बैठा है तो हम उससे जो है उसमें लिमिटेड टास्क जो है ना वो कम हो जाती है। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी दोस्त से बात करें तो आप घंटों बैठ के बातें करते रहते हैं। अगर आप यही व्हाट्सएप या किसी और सोर्स पे बात करते हैं तो आप लोगों की जो है ना वो टू द पॉइंट जो है ना वो बात रहती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है जी, shortened attention span and the rapid nature of online communication have led to the frequent use of discourse markers to convey tone, emotion और hesitation। अब discourse markers जो है ना वो ऑनलाइन कम्युनिकेशन में ज़्यादा जो है ना वो तेज़ी से इस्तेमाल किए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसमें हमारे पास लहजा नहीं सामने आता। इसमें हमारे पास हमने अपने इमोशन और टोन को वाज़ेह करने के लिए हमने डिस्कोर्स मार्कर्स का यूज़ करना पड़ता है, ठीक है।
یعنی اگر ہم سامنے بیٹھے ہیں تو ہمارے ایکسپریشنز جو ہے نا بتا دیتے ہیں سامنے والے بندے کو کہ ہم کس انداز میں بات کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ لوگ یہی آن لائن بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو اپنے ایکسپریشنز شو کرنے کے لیے ڈسکورس مارکرز کا یوز کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے جی فار انسٹینس اور او جو یہاں پہ ورڈ یوز ہوئے ہیں یہ کیا کرتے ہیں پاز یا انسرٹینٹی کو یوز کرنے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں, جو کہ ہمارے اگر ہم نارمل بات چیت کر رہے ہیں تو ہمارے جو ہے نا وہ لہجے میں مطلب آٹومیٹکلی یہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ ہے جی نیکسٹ نمبر پہ ہے ایڈیشنلی پلیٹ فارمز لائک ٹویٹر ود اٹس کریکٹر لمٹس انکریجنگ کنسائز ایکسپریشن پرومپٹنگ دا یوز آف مارکرز لائک ٹو سافٹن اور کوالیفائڈ اسٹیٹمنٹس. اب یہاں پہ ہے جی جیسے ہم ٹویٹر وغیرہ پہ بات کرتے ہیں, واٹس ایپ وغیرہ پہ بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس ایک لمیٹڈ کریکٹرز ہوتے ہیں جو سے ایموجیز وغیرہ جو ہم اپنے چیٹ میں یوز کرتے ہیں تو وہ ایک لمیٹڈ ہوتے ہیں, وہ ہر ایک چیز کو ایکسپلین نہیں کر پاتے ہیں. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل سم ٹائم آپ لوگ ایک ملی جلی کیفیت میں ہوتے ہیں, آپ تھوڑے سیڈ بھی ہوتے ہیں, آپ تھوڑے سے جو ہے نا وہ خوش بھی ہوتے ہیں, تو آپ لوگ ایک ٹائم میں اپنی کنورزیشن میں آن لائن کنورزیشن میں آپ ایک ٹائم میں اپنے سب ایکسپریشن جو ہے وہ شو نہیں کر پاتے. تو اس لیے ہمارے پاس ایک ڈیجیٹل جو پلیٹ فارم ہوتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس لمیٹڈ کریکٹرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈسکورس مارکرز ہیو بیکم اے پارٹ آف آن لائن آئیڈینٹی اینڈ لنگوسٹک اسٹائل. اب دیکھیں جہاں پہ تھوڑا سا اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لمیٹڈ کریکٹرز ہوتے ہیں لیکن اس میں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا ہے کہ ہم ڈسکورس مارکرز کا یوز کریں آن لائن آئیڈینٹی یا پھر لنگوسٹک اسٹائلس میں. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے نا وہ انڈیویجولس جو ہے نا وہ کیا کرتے ہیں ڈفرینٹ یونیک ویز جو ہے نا وہ استعمال کرتے ہیں اپنی مطلب ان مارکرز کو استعمال کرنے کے لیے. یعنی اگر کوئی انڈیویجول ہے تو اپنا ایک ہر ایک نے یونیک جو ہے نا وہ رکھا ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے اس چیز سے اپنی پرسنالٹی کو کنوے کرنا ہے یا ہم نے اپنی آڈینس کو انگیج کرنا ہے. جیسے فار ایگزامپل اگر ہم یوٹیوب پہ بات کر رہے ہیں یہاں پہ تو ہم جو ہے وہ آن لائن کنورزیشن کے تھرو بات کر رہے ہیں, ہم یہاں پہ آپ لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے آپ کو اپنی آڈینس کو لینے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں ہم ڈفرینٹ اپنے حساب سے یونیک ویز میں ہم جو ہے وہ ان مارکرز کو یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو یہاں پہ جو ہے نا یہاں پہ فرسٹ ہمارے پاس ختم ہوتا ہے. سیکنڈ ہے یہاں پہ جی اس کے بعد ہے جی سیکنڈ سولوشن ہمارے پاس ڈسکورس مارکرز پلے اے کروشل رول ان شیپنگ دا اسٹرکچر اینڈ کوہیرنس آف کنورزیشن بائی فیسیلیٹیٹنگ اسموتھ ٹرانزیشنز بٹوین آئیڈیاز سگنلنگ اور ریلیشن شپ بٹوین اٹرنسز اینڈ گائیڈنگ دا اوور آل فلو آف ڈسکورس. اب جو ڈسکورس مارکرز ہیں یہ ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں کہ ہم کس طرح سے اپنا بات چیت کا اسٹرکچر بناتے ہیں, کس طرح سے ہم کس لہجے میں بات کر رہے ہیں. تو یہ ہمیں ایک اسموتھ ٹرانزیشن جو ہے نا وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, مہیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے. آئیڈیاز کے دوران یعنی ہم اپنے آئیڈیاز جو ہیں وہ ڈفرینٹ ریلیشن شپس میں شیئر کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم جو ہے وہ گائیڈ کرتے ہیں. اٹرنسز جو ہے نا وہ بھی ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہیں. یعنی اوور آل ہمارے پاس ڈسکورس مارکر کیا ہوتے ہیں جو ہمارے ورڈس کو کنیکٹ کرتے ہیں ہمارے ٹون کو بنانے کے لیے. تو یہ جو ٹولز ہوتے ہیں یہ ہمارے پاس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں جو کہ ہم اپنی آن لائن کنورزیشن وغیرہ میں یوز کرتے ہیں. اس کے بعد ہے دیز لنگوسٹک ڈیوائسز سرو ایز سائن پوسٹ ہیلپنگ پارٹیسپینٹ نیویگیٹ دیٹ کنورزیشن اینڈ کمپریہینڈ دا اسپیکرز انٹینڈیڈ میننگ. یعنی اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ڈسکورس مارکرز ہوتے ہیں جو ہمارے پاس ورڈ جو میں نے پہلے دکھائے ہیں تو یہ ورڈس کیا کرتے ہیں یہ ہمارے پاس جو اسپیکرز کی یعنی جو بولنے والا ہے اس کی کس طرح سے وہ کس چیز کا میننگ کس طرح سے لے رہا ہے اس کو سمجھنے میں ہمارے پاس مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی اگر میں لفظ اوکے کہتی ہوں یا رائٹ کہتی ہوں تو آپ لوگوں کو وہ بات کے انداز سے پتہ چل رہا ہے یا بات کا جو مطلب میرا بولنے کا لہجہ کیسا ہے یا میرا کیا مطلب ہے اس بات سے, تو وہ آپ لوگوں کو سمجھنے میں مدد کرتے ہیں ڈسکورس مارکرز. ٹھیک ہے. جیسے یہ ورڈس ہیں ہاؤ ایور, مور ایور, تو یہ جو ہے نا یہ اس بات کو کمپریہینڈ کرتے ہیں, ڈیٹیل میں بات جو ہے نا وہ سمجھاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو مارکرز ہیں یو نو ویل, ایکچولی یہ ورڈس جو ہے نا یہ ہمارے پاس ایک ٹرن ٹیکنگ ہوتی ہے. یعنی اس میں ہم کیا کرتے ہیں اسپیکر کا ایٹیٹیوڈ یا کانفیڈینس لیول جو ہے نا وہ ہم پہچان پاتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے یہ ویل, یو نو, ایکچولی یہ والے ورڈس جو ہیں یہ ہمارے پاس اسپیکرس کی جو کانفیڈینس لیول ہے اس کو بتاتے ہیں. اس کے بعد ہے جی بائی اسٹیبلشنگ کنیکشن بٹوین سینٹینسز اور آئیڈیاز ڈسکورس مارکرز کنٹریبیوٹ ٹو کوہیرنس کریٹنگ کوہیسو نیریٹو دیٹ از ایزیئر ٹو فالو. اب اس میں کیا ہوتا ہے ایک اسموتھنیس آ جاتی ہے بات کرنے
کے انداز میں. اگر آپ فار ایگزامپل اگر ہم ایک جو ہے وہ ولیج کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو ہم اس ولیج میں اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہم جیسے مائی ایسے لکھتے ہیں, ہم کوئی بھی ایسے لکھ لیتے ہیں, فار ایگزامپل مائی ہابی لکھ لیتے ہیں, تو اس میں ہم سو ڈیٹ یہ والے ورڈس جو ہے نا وہ لازمی یوز کرتے ہیں. اگر ہم وہ ورڈس یوز نہیں کریں گے تو ہمارا ایسے جو ہے وہ کوئی بھی جو مطلب ہمارا صحیح معنی ہوگا وہ ایکسپلین نہیں کر پائے گا. ٹھیک ہے, تو اسی طرح اس میں بھی ہے. دونوں ہوپس ہو کہ آپ لوگوں کو دونوں سولوشن جو ہے وہ اچھے سے سمجھ آگے ہوں. تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. آپ لوگوں کو آنے والے نیو سولوشنس ڈفرینٹ سبجیکٹس کے لائک آپ کے ڈفرینٹ سبجیکٹس کے جی ڈی پیز وغیرہ, اسائنمنٹس وغیرہ کے اور کوئزز وغیرہ کے سولوشنس آپ کو یہاں پہ مل جائیں گے. اور اس کے بعد آپ لوگوں کو مڈ ٹرم کے کرنٹ پیپرز جو ہیں وہ بھی شیئر کیے جائیں گے. ملتے ہیں جی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.